बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुल्तान महमूद गजनवी के जासूस राजा जयपाल के महल में मौजूद थे, जिनमें से एक इमरान बिलादरी था। इमरान का एक हिंदू दोस्त बन गया था जिसका नाम जगमोहन था। जगमोहन की बहन को पंडित देवता की कुर्बानी के लिए टीलू वाले मंदिर में ले गए थे, जहां लड़की पर 1 महीना खास अमल किया जाता था और उसके बाद लड़की को कुर्बान कर दिया जाता। इमरान अच्छी तरह जानता था कि पंडित के लबादे में शैतान उस लड़की के साथ क्या सलूक करेंगे। जिस रात राजा के रस्त के जहीरे को जांबाजू ने नजर आतिश किया था, उसी शाम 2 आदमी इमरान बिलादरी के घर उससे मिलने के लिए आए थे। वह दोनों इमरान को अपने आग वाले प्रोग्राम से आगाह करके चले गए, तो उनके जाने के बाद फिर दरवाजे पर दस्तक हुई। इमरान ने दरवाज़ा खोला तो फातिमा अंदर आई और आते ही इमरान के कदमों से लिपट गई। इमरान ने दरवाज़ा बंद कर दिया और बोला कि मैंने तुम्हें यहाँ आने से मना किया था, अगर तुम फिर आ गई हो। फातिमा रोते हुए बोली, इमरान, खुदा के लिए मुझे इस चुड़ैल से बचाओ, वह मुझे सोने नहीं देती। रेवड़ी तारीख थी। इमरान फातिमा को अंदर नहीं ले जाना चाहता था, क्योंकि अंदर ओरेजी और बलखी मौजूद थे। उन्हें वो ये तासुर देने से डरता था कि वो यहाँ जासूसी के बहाने लड़कियों के चक्कर में पड़ा हुआ है। फातिमा को वो मुंह लगाने के लिए भी तैयार ना था, मगर उस लड़की की हालत ऐसी होती जा रही थी कि उसे उसने मजीद धुतकारना मुनासिब ना समझा। इमरान ने कहा कि किसे चुड़ैल कह रही हो? यह तुम्हारा गुनाह है जो तुम्हें चुड़ैल बनकर डरा रहा है। फातिमा ने कहा कि मैं रशी को देखती हूँ, मुझे अंदर ले चलो। इमरान ने कहा कि यहीं पर बात करो। फातिमा ने रोते हुए कहा कि मुझे अपने साथ लगा लो, इतने संग दिल ना बनो, मैं खौफ से मर जाऊंगी, मुझे अपनी पनाह में ले लो। इमरान उसके पास फर्श पर बैठ गया। वो खौफ से कांप रही थी। वो इमरान के साथ लग गई। फातिमा ने कहा कि मेरी आंख लग जाती है तो रशी मुझे झंझोड़ कर जगा देती है। वह मुझे अंधेरे में भी नजर आती है, मगर वो खूबसूरत रशी नहीं होती। उसके दांत दरिंदों की तरह और नाखून खंजरों की तरह आगे से मुड़े हुए होते हैं। वह बोलती नहीं, बल्कि चीखती और फंकारती है। मुझे चीरने फाड़ने को आती है, मगर करीब आकर गायब हो जाती है। मैंने कल रात अपने कमरे में उससे बचने के लिए भागते दौड़ते गुजारी है। दिन भर मुझ पर खौफ तारी रहा। वह दिन को मुझे नजर नहीं आती है, लेकिन 3-4 बार मुझे उसकी सिसकियां सुनाई दी। मैंने कमरे में इधर उधर देखा, मगर रशी मुझे कहीं नजर नहीं आई। वो मेरे कमरे में ही मौजूद है। इमरान, मुझे उससे बचा लो। फातिमा मजलूम लड़की थी। उसके बाप ने पैसों की खातिर उसे एक बूढ़े के हाथों फरोख्त कर दिया था। उसका शौहर उससे दुगनी उम्र का था। फातिमा खूबसूरत और जवान थी। उसका दिल इमरान पर आ गया था, लेकिन जब इमरान रशी में दिलचस्पी लेने लगा तो फातिमा रकाबत की आग में जलने लगी। तो उसने फिर रशी को रास्ते से हटाने के लिए पंडित के साथ सोने के सिक्के और अपना जिस्म देकर रशी को हटाने का सौदा किया। पंडितों ने रशी को कुर्बानी के लिए मुंतहब कर लिया। फातिमा से यह गुनाह इरादतन नहीं, बल्कि रकाबत की आग की वजह से हुआ था, और उसका गुनाह इस कदर घिनौना था कि उसे एक भी पल चैन नहीं लेने दे रहा था। वो खुद को रशी की कातिल तस्वुर करने लगी थी। इमरान ने कहा कि मैंने तुम्हें उस दिन भी कहा था कि अपने गुनाह का कफारा अदा करो, वरना जलती और कुड़ती रहोगी। इमरान ने कहा कि रशी अभी जिंदा है। जिस रोज पंडित उसे ज़बह करेंगे, उसी रोज उसकी बदरूह चुड़ैल बनकर तुम्हारे पास आ जाएगी। तुम जब तक जिंदा रहोगी, वो तुम पर गालिब रहेगी। तुम रातों को सो नहीं सकोगी। तुम या तो खुदकुशी कर लोगी या फिर पागल हो जाओगी, और गलियों बाजारों में चुड़ैल की तरह चीखती चिल्लाती फिरोगी, और लोग भी तुमसे दूर भागेंगे। फातिमा और ज्यादा खौफजदा होकर इमरान के साथ लिपट गई और बोली, मुझे बताओ मैं क्या करूं? अगर एक रात और मेरी ऐसी गुजरी तो मैं सचमुच पागल हो जाऊंगी। रशी को पंडितों की कैद से आज़ाद कराओ, इमरान ने कहा। इमरान ने उसे इसीलिए मजीद खौफजदा किया था कि वो रशी को आज़ाद कराने में उसकी मदद करे। फातिमा बोली, मैं कैसे आज़ाद करा सकती हूँ? यह काम मैं करूँगा, तुम बस मेरी मदद करोगी। अगर रशी कत्ल हो गई तो तुम्हारी हालत जो होगी वो मैं तुम्हें बता चुका हूँ। फातिमा बोली, जो कहोगे मैं वो करूँगी। इमरान बोला कि उठो। वो उसे दूसरे कमरे में ले गया। वो ओरेजी और बलखी से उसका सामना नहीं कराना चाहता था, क्योंकि फातिमा पर एतमाद नहीं किया जा सकता था। उसको दूसरे कमरे में ले जाकर इमरान ने दिया जलाया और बोला, यहाँ बैठी रहो, यहाँ तुम्हें रशी तंग नहीं करेगी और ना नजर आएगी। इमरान फातिमा को दूसरे कमरे में बिठाकर तसल्ली देकर उठा और ओरेजी और बलखी के पास जा बैठा। इमरान ने रशी और फातिमा के मुतल्लिक सब कुछ बताते हुए कहा कि अब वो फातिमा को रशी की आज़ादी के लिए इस्तेमाल करेगा। निज़ाम और रिजी ने कहा कि लगता है कि तुमने हमें आज़ाद तो करा लिया है,
مگر ہمیں یہیں کسی اور مصیبت میں پھنسا دو گے۔ تم یہاں عشق و محبت اور عیاشی میں پڑے ہوئے ہو، ہم خود ہی یہاں سے نکل جائیں گے۔ عمران نے کہا کہ میں یہاں عشق و محبت میں نہیں پڑنے والا۔ میں تمہیں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ میں ان پنڈتوں پر ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ ان کے بت محض پتھر کے ہیں اور وہ کسی مسلمان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ ان سے یہ لڑکی چھین کر ثابت کروں گا کہ کس کا مذہب سچا ہے۔ میں گھوڑوں کا انتظام کر لوں اور آج رات ہی اس لڑکی کو آزاد کروا کر یہاں واپس نہیں آؤں گا اور تم دونوں میرے ساتھ چلو گے اور ہم ادھر سے ہی نکل جائیں گے۔ قاسم بلخی نے پوچھا کہ تم نے کیا سوچا ہے اور تم اتنے وثوق سے کیسے کہہ سکتے ہو کہ تم لڑکی کو آزاد کروا لو گے؟ عمران نے کچھ سوچا، پھر انہیں تفصیل سے سب بتا دیا۔ دونوں رضامند ہو گئے۔ آخر تھوڑے سے بحث و مباحثے کے بعد انہوں نے ایک پلان تیار کر لیا۔ عمران فاطمہ کے پاس چلا گیا اور جاتے ہی بولا کہ یہاں تو رشی کی بدروح نظر نہیں آ رہی۔ فاطمہ بولی کہ نہیں، تم نے اسے پنڈتوں کی قید سے آزاد کرانے کا ارادہ کر لیا ہے، اس لیے وہ تمہیں نظر نہیں آئے گی۔ جب وہ آزاد ہو گئی تو تمہیں روحانی سکون میسر ہوگا۔ فاطمہ بولی بتاؤ مجھے کیا کرنا ہوگا؟ عمران بولا کہ اگر تم کامیاب ہو گئی تو تم اپنے گھر واپس نہیں آؤ گی۔ کیا تم میرے ساتھ غزنی چلو گی؟ فاطمہ نے کہا کیا سچ کہہ رہے ہو؟ عمران نے کہا میں تم کو دھوکہ نہیں دوں گا۔ ابھی تم پنڈت کے گھر جاؤ مگر ڈرنا نہیں۔ اگر وہ تمہیں مل جائے تو اسے کہنا کہ تم ٹیلوں والا مندر دیکھنا چاہتی ہو، میں تمہیں سونے کے سکے دے رہا ہوں، یہ تم پنڈت کو دے دینا، وہ مان جائے گا۔ میں تمہارے پیچھے آؤں گا، تمہارا کام بس اتنا ہے کہ تم پنڈت کو ٹیلوں والے مندر کے راستے تک لے جانا، وہ تمہیں جو شرط بتائے وہ تم مان لینا۔ تمہیں شاید معلوم نہیں کہ یہ مندر ٹیلوں کے اندر ہے، وہاں تک ان پنڈتوں کے علاوہ کوئی نہیں پہنچ سکتا، کیونکہ صرف ان کو ہی راستہ معلوم ہے، کسی اور کو اس مندر کا راستہ معلوم نہیں ہے۔ فاطمہ نے کہا کہ اگر وہ نہ مانا تو پھر کیا کریں گے؟ عمران نے کہا کہ تم کسی طرح اسے باہر لے آنا، میں اسے مندر تک لے جاؤں گا۔ اگر نہ مانا تو پھر آج کی رات اس کی زندگی کی آخری رات ہوگی۔ فاطمہ نے پوچھا کہ پھر میرا کیا بنے گا؟ عمران نے کہا کہ میں تمہیں کہہ چکا ہوں کہ تم اپنے گھر نہیں جاؤ گی، اب تم میری ذمہ داری ہو۔ دل سے تمام وہم نکال دو اور پنڈت کے گھر چلی جاؤ۔ میں اس کے گھر کے دروازے کے قریب چھپا ہوا ہوں گا، میں جھینگر کی آواز نکالوں تو تم اسے باہر لے آنا۔ عمران نے اس کو بہت سی ہدایات دیں، اس کا حوصلہ بڑھایا، اس کا دل مضبوط کیا، اسے سونے کے چند سکے دے کر رخصت کر دیا۔ فاطمہ کے جانے کے بعد عمران رشی کے بھائی جگموہن سے ملنے کے لیے چلا گیا۔ جگموہن گھر پر ہی تھا اور بہت زیادہ اداس تھا۔ جگموہن بولا عمران، پنڈت میری بہن کو ذبح کرنے کے لیے لے گئے ہیں، میں کسی بھی پنڈت کو اب زندہ نہیں چھوڑوں گا اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ کون پنڈتوں کو قتل کر رہا ہے۔ تم کیوں آئے ہو؟ عمران نے کہا کہ اس لیے آیا ہوں کہ کسی بھی پنڈت کو قتل کیے بغیر تمہاری بہن کو آزاد کروا کر یہاں سے غائب کرنے کے لیے تم یقیناً میرا ساتھ دو گے۔ جگموہن نے کہا کہ جانتے ہو اسے کہاں لے گئے ہیں؟ وہاں تک ہم نہیں پہنچ سکتے، اسے ٹیلوں والے مندر میں لے گئے ہیں، ہم وہاں گم ہو سکتے ہیں، یہ پنڈت ہمیں وہیں بھول بھلیوں میں گھما کر قتل کر دیں گے اور ہماری لاشیں وہیں کہیں دبا دیں گے، وہاں جانے کی نہ سوچو۔ عمران نے کہا کہ میں بہت کچھ سوچ چکا ہوں، اگر تمہارے دل میں اپنے مذہب کے خلاف واقعی نفرت ہے تو تمہیں اپنا مذہب فوراً ترک کر دینا چاہیے اور اس ملک سے نکل جانا چاہیے۔ میں تمہیں اور تمہاری بہن کو اپنے ساتھ لے جا رہا ہوں۔ جگموہن نے کہا کہ میری بہن کہاں ہے؟ عمران نے کہا کہ تم ایک کام کرو، 4 گھوڑوں کا انتظام کرو اور دریا کے کشتیوں والے پل سے کچھ دور میرا انتظار کرو۔ عمران نے اسے وہ جگہ بتائی جہاں اس نے انتظار کرنا تھا۔ اس وقت مجھ سے کچھ اور مت پوچھنا، اگر صبح تک میں وہاں نہ پہنچا تو سمجھ لینا کہ میں زندہ نہیں رہا۔ جگموہن عمران سے بہت کچھ پوچھنا چاہتا تھا، مگر اسے عمران پر اتنا اعتماد تھا کہ اس نے کچھ بھی نہ پوچھا۔ اس نے اسی یقین پر 4 گھوڑے لے کر وہاں عمران کا انتظار کرنے کا وعدہ کر لیا کہ عمران اس کی بہن کو زندہ سلامت لائے گا اور ہم اس کے ساتھ اس ملک سے نکل جائیں گے۔ اس نے یہ خیال بھی اپنے اوپر غالب نہ آنے دیا۔ عمران ہوا میں گھوڑے دوڑا رہا ہے، مگر جذبات کا غلبہ اس پر غالب آ گیا۔ کچھ دیر گزرنے کے بعد رات کے اندھیرے میں ایک جگہ اوریزی، بلخی اور بلادری کھڑے تھے کہ ان کے قریب سے ایک سایہ سا گزرا۔ عمران نے کہا کہ میں تمہارے پیچھے ہوں فاطمہ، کہیں ڈر نہ جانا۔ سایہ رک گیا۔ عمران اس کے قریب چلا گیا۔ اس نے فاطمہ کو ذرا بھی احساس نہ ہونے دیا کہ وہ اکیلا نہیں ہے۔ عمران کو آنے والے حالات کے متعلق یقین نہ تھا کہ وہ اس کے لیے موافق ہوں گے یا نہیں، اس لیے
وہ فاطمہ سے دونوں کو چھپائے رکھنا بہتر سمجھتا تھا۔ عمران نے اس کا حوصلہ بڑھایا۔ جب وہ کچھ دور چلی گئی تو وہ تینوں اس کے پیچھے چل پڑے۔ بلخی نے کہا کہ میں نہیں سمجھ سکا کہ اس مہم میں تم کس طرح کامیابی حاصل کر سکو گے۔ عمران نے کہا کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں اللہ کے نام پر کر رہا ہوں۔ میں نے اللہ سے دعا مانگی تھی۔ مجھے جو بھی خیال آتا ہے اللہ کی طرف سے آتا ہے۔ اگر میں سچا ہوا تو اللہ مجھے کامیابی عطا کرے گا۔ فاطمہ سیاہ سائے کی طرح چلتی جا رہی تھی۔ عمران تھوڑی دیر بعد کھانس دیتا تھا تاکہ فاطمہ کو پتہ چل سکے کہ وہ اس کے پیچھے ہی ہے۔ مندر رات کے اندھیرے میں بدروح سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ عمران نے دور سے روشنی دیکھی۔ یہ پنڈت کے کمرے کی روشنی تھی۔ فاطمہ کے دستک دینے پر پنڈت نے دروازہ کھولا۔ فاطمہ اندر چلی گئی اور روشنی بھی غائب ہو گئی۔ دروازہ بند ہو گیا۔ عمران اپنے ساتھیوں کے ساتھ آگے آ گیا۔ اس نے ساتھیوں کو اوٹ میں کھڑا کیا اور خود دروازے کے قریب ہوتا چلا گیا۔ دروازے کی درزوں سے روشنی نظر آ رہی تھی۔ دروازے تک 3-4 سیڑھیاں بنی ہوئی تھیں۔ عمران سیڑھیاں چڑھ کر بالکل دروازے کے ساتھ لگ گیا۔ پنڈت فاطمہ سے کہہ رہا تھا کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ تم وہاں جانے کی ضد کیوں کر رہی ہو۔ وہاں تک کوئی ہندو بھی نہیں جا سکتا۔ تم تو ایک مسلمان ہو۔ فاطمہ نے کہا کہ میں اس چڑیل کو آخری بار دیکھنا چاہتی ہوں۔ تم مجھے دور سے ہی دکھا دینا۔ پنڈت نے کہا کہ مجھے آج رات وہاں جانا ہی تھا، مگر آدھی رات کے بعد جب چاند اوپر آ جاتا ہے۔ تم اس وقت تک یہاں رک سکو گی؟ فاطمہ نے کہا کہ ابھی چلیں۔ آپ کی اجرت آپ کے سامنے پڑی ہے۔ آپ کو منہ مانگی قیمت دے رہی ہوں۔ یہ بھی جانتی ہوں کہ انسانی قربانی محض فریب ہے۔ میں آپ کا بھانڈا پھوڑ سکتی ہوں۔ میں بہت کچھ کر سکتی ہوں۔ اس وقت میں آپ کے جال میں نہیں بلکہ آپ میرے جال میں پھنسے ہوئے ہیں۔ اگر آپ میری یہ ذرا سی خواہش پوری نہیں کر سکتے تو میں واپس چلی جاتی ہوں۔ پھر جو آپ کا انجام ہوگا وہ تصور بھی کرنا مشکل ہے۔ فاطمہ خود ایک سحر تھی جو پنڈت پر غالب آ گئی۔ تھوڑی دیر تک اندر خسر پھسر ہوئی، پھر پنڈت بولا کہ چلو، مگر میں تمہیں دور سے دکھا کر واپس لے آؤں گا۔ عمران دروازے سے ہٹ کر اندھیرے میں غائب ہو گیا۔ فاطمہ اور پنڈت باہر نکلے اور اندھیرے میں ایک طرف چل پڑے۔ عمران اپنے ساتھیوں کے ساتھ تھوڑا فاصلہ رکھ کر ان کے پیچھے ہو لیا۔ ادھر آبادی نہیں تھی، جنگل شروع ہو گیا۔ تو عمران کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ پنڈت ان کی آہٹ سن کر پیچھے مڑ سکتا ہے، مگر ایسا نہ ہوا، کیونکہ وہ فاطمہ کے ساتھ شرمناک حرکتیں اور اٹکیلیاں کرتا ہوا جا رہا تھا۔ ٹیلوں کا علاقہ شروع ہو گیا۔ پنڈت اور فاطمہ ٹیلوں کے اندر داخل ہو گئے۔ عمران ساتھیوں سمیت بھول بھلائیوں میں داخل ہو گیا۔ عمران کو خطرہ تھا کہ وہ راستہ بھول جائیں گے۔ ابھی تک وہ صرف فاطمہ اور پنڈت کی آواز کا تعین کرتے ہوئے ان کے پیچھے چلے جا رہے تھے۔ ایک دو جگہ وہ راستہ بھولے بھی اور انہیں سرنگوں سے بھی گزرنا پڑا۔ آگے گئے تو انہیں عورتوں کے گانے بجانے کی آوازیں آنے لگیں۔ اگر عمران اور اس کے ساتھی اکیلے یہاں آتے تو وہ بدروحوں کا گانا سمجھ کر بھاگ جاتے۔ عمران کو پنڈت کی اصلیت معلوم ہو چکی تھی، اس لیے وہ ذرا بھی نہ گھبرایا۔ آگے جا کر راستے اس طرح الجھ گئے کہ عمران کو فاطمہ اور پنڈت کو دیکھ کر پیچھا کرنا ممکن نہ رہا، اس لیے انہوں نے فاصلہ کم کر دیا۔ پنڈت کو ہلکی پاؤں کے چلنے کی آواز آئی تو وہ رک گیا اور اس نے رک کر پوچھا کہ کون ہو۔ اتنی دیر میں عمران اور اس کے ساتھی راستے کی دیوار کے ساتھ لگ گئے۔ پنڈت واپس آیا اور ان کے درمیان کھڑا ہو گیا، مگر اسے اندھیرے میں کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ اچانک عمران نے آگے بڑھ کر خنجر پنڈت کی پیٹھ کے ساتھ لگا لیا اور کہا کہ یہیں رکو، قتل ہونا پسند کرو گے یا ہمیں رشی تک لے جاؤ گے؟ اس مسلمان لڑکی سے تم نے جو اجرت وصول کی ہے وہ میں جانتا ہوں۔ سونے کے جو سکے تم نے لیے ہیں وہ اپنے پاس رکھو، اور اگر زندہ رہنا چاہتے ہو تو ہمیں رشی تک لے چلو۔ پنڈت نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، فاطمہ تم نے مجھے دھوکہ دیا ہے۔ فاطمہ بولی، تم نے میرا جو بھی کام کیا ہے تم نے اس کی پوری قیمت وصول کی ہے، جو میں نے تمہیں سونے کی شکل میں بھی دی اور جسم کی صورت میں بھی۔ اب میں اپنے گناہوں کا کفارہ ادا کرنے آئی ہوں، اور تم اپنے گناہوں کا کفارہ ادا کرو۔ دو اور خنجروں کی نوک پنڈت کے جسم کے ساتھ لگ گئی تو پنڈت کے اوسان خطا ہو گئے۔ دور سے عورتوں کے گانے کی آوازیں آ رہی تھی۔ عمران نے کہا کہ ان آوازوں کے ذریعے ہم خود بھی مندر تک پہنچ سکتے ہیں۔ ہم صرف 3 آدمی نہیں، ہمارے اور بھی بہت سے آدمی ہیں۔ ہم نہ تمہیں زندہ چھوڑیں گے اور نہ کسی اور پنڈت کو۔ ہم ان گانے والیوں کو بھی اٹھا لے جائیں گے۔ خون خرابے سے بچو اور چل کر وہ ہندو لڑکی ہمارے حوالے کر دو جسے قربانی کے لیے لائے ہو۔ اپنے پتھر کے خداؤں اور دیوی دیوتاؤں کو پکارو، یہ تمہاری مدد کو نہیں آئیں گے۔
पंडित खामोशी से आगे चल पड़ा। उस पर जैसे सख्ता तारी हो गया हो। इमरान और उसके साथियों को कुछ इल्म ना था कि ये इलाका कैसा है। पंडित खामोशी से चल पड़ा था, मगर ये नहीं मालूम था कि उसने हथियार डाल दिए हैं या नहीं, क्योंकि हिंदू एक मक्कार कौम है जो मुसलमानों को कदम कदम पर धोखा देना अपना मजहबी फरीजा समझती है। इमरान और उसके साथियों को सिर्फ औरतों के संगीत सुनाई दे रहे थे। रास्ता कभी मुड़ता, कभी उलझता, ऊपर नीचे टीलों के गिर्द घूमता जा रहा था। इमरान पहले ही चौकन्ना था, मगर अब और ज्यादा चौकस हो गया था। यह भी मुमकिन था कि पंडित उन्हें गलत रास्ते पर डालकर खुद गायब हो जाता और उन्हें पंडित के आदमी घेर कर खत्म कर देते। रास्ता एक मैदान में दाखिल हो गया था। यह कोई वसी मैदान ना था, बल्कि 40-50 गज लंबा और चौड़ा था। यह गोलाई में था। उसके गिर्द मंदिर और कमरे बने हुए थे, जो पुख्ता टीलों को तराश कर बनाए गए थे। हर तरफ चबूतरे बने हुए थे, जिन पर बाज साधु किस्म के एक एक आदमी बैठे हुए थे। हर एक के पास एक एक जवान लड़की भी बैठी हुई थी, और वो सब हंस और खेल रहे थे। मैदान के दरमियान में 10-12 औरतें गोल दायरे में रक्स कर रही थी और गा रही थी। बहुत सी मशालें जमीन में गाड़ कर जलाई हुई थी, जिसकी वजह से दिन का सा समा बन रहा था। गाने वाली लड़कियों के दरमियान एक लड़की बैठी हुई थी। वो सब नीम और यहाँ थी। पंडित रुक गया। उसने बेबसी से तीनों मुसलमानों की तरफ देखा। इमरान ने पंडित के पहलू में खंजर चबोते हुए कहा कि लड़की हमारे हवाले कर दो। पंडित ने बुलंद आवाज से कहा कि रुक जाओ। सब लड़कियां रुक कर खामोश हो गई। हर तरफ सकूत का आलम बन गया। पंडित और साधु उठ खड़े हुए। रशी जहां बैठी थी वहीं बैठी रही। इमरान और उसके साथियों ने सर और मुंह अपनी पगड़ियों में छुपा रखे थे। उन्होंने खंजर बंद करके तलवारें निकाल लीं और पंडित को आगे ले गए। वहां मौजूद सब पर सन्नाटा तारी हो गया। बड़ा पंडित 2 तलवारों के दरमियान खड़ा था। इमरान ने आगे बढ़कर रशी को उठाया। रशी इमरान को आंखें फाड़े देख रही थी, जैसे इमरान को पहचान ना रही हो। इमरान ने उसे झंझोड़ा, मगर वो उसे देखती रही। साफ लग रहा था कि उसे कुछ पिलाया गया है, जिसके असर से उसका दिमाग हाजिर ना था। इमरान ने उसे बाजू से पकड़ा और चल पड़ा। वो इमरान के साथ चल पड़ी। इमरान ने सब की तरफ देखा और कहा कि तुम में से अगर किसी ने कोई भी हरकत की तो वो मारा जाएगा। तुम सब बहुत से आदमियों के घेरे में हो। खान ने पंडित से पूछा कि इस पर कब तक असर रहेगा। पंडित ने जवाब दिया, सुबह तक उतर जाएगा। जाओ इसे ले जाओ। इमरान ने कहा कि तुम हमारे साथ जाओगे, क्योंकि हमें रास्ता याद नहीं। पंडित सुधाए हुए जानवर की तरह आगे चल पड़ा। उस पर दहशत का गलबा तारी था। वो जिस वक्त टीले की भूल भुलैयों में दाखिल हुए थे, उस वक्त जहीरे को आग लगाने वाले जहीरे वाले एरिया में दाखिल हो चुके थे और तेल छिड़क कर आग लगा रहे थे। पंडित आगे आगे चल रहा था। बाकी सब मुसल्ला उसके पीछे पीछे चले आ रहे थे। आहर वो उन टीलों से बाहर निकल आए। तब उन्होंने देखा कि शहर की तरफ आसमान सुर्ख हो रहा है। फिर बुलंद होते हुए आग के शोले नजर आने लगे। इमरान ने गला फाड़ कर नारा लगाया, अल्लाह अकबर, और अपने साथियों से उनकी जुबान में कहा, वो देखो, अल्लाह के शेरों ने कुफार की कमर तोड़ डाली है। गजनी पर हमला करने वालों को हमारे अल्लाह ने यहीं पर हाक्सतर कर दिया है। ये क्या हुआ? पंडित ने घबराई हुई आवाज में कहा, शहर जल रहा है। इमरान ने कहा कि ये हमारे खुदा का कहर है जो तुम सब पर पड़ रहा है। अपनी इबादत गाहों में भी तुम लोग सफली अय्याशी से गुरेज नहीं किया करते। इस हिंदू लड़की की आह ने तुम्हारे शहर को आग लगा दी है। हम जानते हैं कि यह इंसानी कुर्बानी महज एक फरेब है। हम ये भी जानते हैं कि तुमने इस लड़की को कुर्बानी के लिए किस तरह मुंतहब किया था। मैंने तुम्हारे साथ वादा किया था कि तुम्हें जिंदा रहने दूंगा। हम तुम्हें जिंदा छोड़कर जा रहे हैं, किसी को पता ना चले कि हम रशी को ले गए हैं। तुम्हारे राजा ने इस लड़की को कभी नहीं देखा, इसलिए कोई और लड़की ले आओ और उसकी कुर्बानी कर दो। हम तुम्हारी फरेबकारी पर पर्दा डाले रखेंगे। इतनी ज्यादा रियायत और जान बख्शी के बावजूद तुमने अगर कोई गड़बड़ की तो इन शोलों को देख लो जो शहर को आग लगा सकते हैं। वो तुम जैसे 100 पंडितों को भी मसल कर रख सकते हैं। पंडित शोलों को देख रहा था और उस पर गशी तारी हो रही थी। उसने अपने सर को पकड़ा और बैठ गया।